Today we will discuss steps for the conservation of biodiversity. कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी की जब हम इंट्रोडक्शन कर रहे थे तो वह हमने ये बताया था कि कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी इसे कहते हैं हम जो स्टेप्स लेते हैं कि अपनी बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए उसे हम कहते हैं कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। तो आज के लेक्चर में हम उन स्टेप को डिटेल से पढ़ेंगे कि इंटरनेशनली या हमारे गवर्नमेंट ने जो प्रोजेक्ट जो है लॉन्च की है और जितनी भी कोशिश की है कि हम अपनी बायोडाइवर्सिटी को बचा सके, तो उन सारे स्टेप्स को हम आज पढ़ेंगे। उसमें जो सबसे पहला स्टेप है नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी। ये एक इंटरनेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी है बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए, और इस कोशिश और इस स्ट्रेटेजी को जो फॉर्मुलेट किया है ICUN ने, इसका एब्रीवेशन हमारे पास है इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर। इस IUCN ने नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी को फॉर्मुलेट किया है और इसको फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी लॉन्च किया है पाकिस्तान में फॉर कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी इन पाकिस्तान, ताकि हम अपनी मुल्क में जितनी भी हमारे पास मुख्तलिफ बायोडाइवर्सिटी है ताकि हम उनको बचा सकें। नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन कम्बेटिंग डिजर्टिफिकेशन। डिजर्टिफिकेशन का मतलब है हमारे पास डिजर्ट फॉर्मेशन। यूनाइटेड नेशन जो है उनका एक तकरीब होता है, कन्वेंशन होता है, ताकि हम डिजर्टिफिकेशन की कम्बेटिंग करें, उसकी मुखालिफत करें और इसको बचा सके कि डिजर्ट हमारे पास नहीं बने। दिस इज इंटरनेशनल कन्वेंशन अगेंस्ट डैमेज एंड पॉवर्टी एंड ड्राई लैंड। जितनी भी हमारे पास इस दुनिया में या जितनी ममालिक में ड्राई लैंड है, वो लैंड है जिसमें हमारे पास फसलें नहीं है, वो बहुत ज़्यादा सॉइल इरोजन उसमें बहुत ज़्यादा हुई है, तो उसके लिए ये इंटरनेशनल लेवल पर एक तकरीब मुनक़िद करते हैं। और इस तकरीब को जो है 1997 में पाकिस्तान ने साइन किया था, और ये स्ट्रेटेजी जो है ये हमारे पास बनी थी 1980s में। इसी तरह थर्ड जो हम स्टेप लेते हैं कि अपनी बायोडाइवर्सिटी को बचा सके, हिमालयन जंगल प्रोजेक्ट। हिमालयन जंगल प्रोजेक्ट वो प्रोजेक्ट है जो 1991 में स्टार्ट हुआ है। हमारे पास KPK खैबर पुख्तनख्वा में एक वैली है जिसे हम पलास कहते हैं। इस वैली में बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी जो है वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी जो है ये इस पलास वैली खैबर पुख्तनख्वा में है। तो इन हिमालयन जंगल प्रोजेक्ट जो है ये इसलिए बना है ताकि वह हम अपनी बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर सके, ताकि वो ख़राब नहीं हो जाए। नेक्स्ट जो हम स्टेप लेते हैं कि अपनी बायोडाइवर्सिटी को बचा सके, सुलेमान रेंज बलूचिस्तान। सुलेमान रेंज बलूचिस्तान में जो मौजूद है, ये चलगोज़ा जो हमारे पास ट्री है, ये इसका सबसे लार्जेस्ट फॉरेस्ट है दुनिया में। हमारे पाकिस्तान में जो चलगोज़ा फॉरेस्ट है ये चलगोज़ा का लार्जेस्ट फॉरेस्ट है दुनिया में। तो 1992 में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है वो जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसने इसकी कंजर्वेशन की स्ट्रेटजी जो है स्टार्ट की है ताकि ये फॉरेस्ट हमारे पास कंजर्व रहे और इसमें जो हैबिटाट है और बायोडाइवर्सिटी है उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाए। नेक्स्ट स्टेप नॉर्थन एरियाज कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। हमारे मुल्क में जो नॉर्थन एरियाज है उसमें भी बहुत ज़्यादा हमारे पास बायोडाइवर्सिटी मौजूद है।
These areas are habitat for a number of wildlife species. بہت زیادہ جنگلی جانور جو ہے ان کے لیے یہ ایک رہنے کی جگہ ہے یہ نارتھن ایریاز. یہ ہمارے پاس پروجیکٹ ہے ورلڈ وائلڈ لائف پروجیکٹ کا. یہ ہمارے پاس ان پروجیکٹ ہے جس کا مطلب ہے نارتھ امریکہ کوسٹل پلین. یہ ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ جو ہمارے پاس آرگنائزیشن ہے یہ ان کا ایک پروجیکٹ ہے اور وچ امپلیمنٹ بین آن ہنٹنگ آن دیز ایریا. انہوں نے پابندی لگائی ہے کہ اس نارتھن ایریاز جو ہمارے پاکستان میں موجود ہے یہاں پر کوئی جو ہے اوور ہنٹنگ نہیں کرے, بہت زیادہ شکار جو ہے یہاں نہیں کرے. کنزرویشن آف مائگریٹری برڈس فرام چترال. ہم نے پریویس لیکچر میں بھی یہ بتایا تھا کہ ہمارے پاس جو چترال سے جتنی بھی پرندے ہیں وہ ہجرت کرتے ہیں تو لوگ وہاں اس کی اوور ہنٹنگ کرتے ہیں, اسے ہارم پہنچاتے ہیں, نقصان بھی پہنچاتے ہیں اور ان کو مارتے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ نے وہاں بھی ایک کنزرویشن آف مائگریٹری برڈس فرام چترال ان کے لیے بھی ایک پروجیکٹ لانچ کیا ہے کہ پابندی ہے کہ وہاں کوئی ان کا ہنٹنگ نہیں کرے گا. WWF in 1992 started efforts to reduce hunting and at who successful. یہ بھی ہمارے پاس ورلڈ وائلڈ لائف پروجیکٹ کی بنا پر یہ بھی کامیاب ہوا ہے 1952 میں, اور انہوں نے بھی اس پر کوشش اس کے لیے کی ہے اور وہ کوشش بھی ہمارے پاس کامیاب ہوئی ہے. کنزرویشن آف مارخور. ہم نے بھی بتایا تھا کہ مارخور جو ہے یہ ہمارا نیشنل اینیمل بھی ہے اور یہ پاکستان میں انڈینجر بھی ہے. ان کی کنزرویشن کے لیے بھی ہمارے ملک نے بہت زیادہ جو ہے پروجیکٹ اور بہت زیادہ اسٹیپ لیے ہے. ہزرنجی نیشنل پارک. ہزرنجی نیشنل پارک جو ہے یہ کوئٹہ کے قریب ہے. یہ واحد پارک ہے جس میں ہمارے پاس مارخور کی اسپیشیز موجود ہے. اونلی ریمیننگ ہیبیٹاٹ آف مارخور. WWF مینیج دس پارک. WWF بھی اس پارک کی مینجمنٹ کرتا ہے تاکہ مارخور کی اسپیشیز جو ہے ہمارے پاس کنزرو رہے. بین آن گیم. بین آن گیمز. ہمارے پاس کچھ فارنرز ہوتے ہیں وزٹر جو باہر ملک سے پاکستان میں آتے ہیں اور یہاں کچھ جانوروں کو پکڑتے ہیں. جیسے یہاں ہم نے اگزامپل میں بیئرز لکھا ہے. ان جانوروں کو پکڑتے ہیں اور مختلف کی گیمز اس پر کرتے ہیں یا اس کو آپس میں لڑاتے ہیں یا مختلف اور جانور اس پر کل کرتے ہیں. تو اس قسم کی گیمز پر ہمارے ملک میں WWF نے پابندیاں لگا دی ہے کہ باہر جو فارن وزٹر ہے وہ یہاں نہیں آئیں گے اور اس طرح ایکٹیویٹی جو ہے پرفارم نہیں کریں گے تاکہ ہمارے بایو ڈائیورسٹی کنزرو رہے. انڈس ڈالفن پروجیکٹ. اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں بھی اور ورلڈ وائڈ بھی ہمارے پاس جو ڈالفن ہے وہ بھی ایک انڈینجر ہو گئے ہیں, ان کی تعداد بھی کم ہے. انڈس ریور میں بھی ہمارے پاس 600 جو ہے یہ ڈالفن کی تعداد رہ گئی ہے, یہ اتنی کم ہوئی ہے. تو ہمارے ملک میں یہ بھی ایک پروجیکٹ لانچ ہوا ہے تاکہ ان کی بایو ڈائیورسٹی بھی ہمارے پاس کنزرو رہے. تو یہ تھی وہ کچھ اسٹیپ جس پر ہم اپنی بایو ڈائیورسٹی کو سیو کرتے ہیں, بچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم پبلک کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اپنی بایو ڈائیورسٹی کو بچا سکیں اور زیادہ تر اوور ہنٹنگ بھی نہ کریں تاکہ ہماری بایو ڈائیورسٹی جو ہے وہ کنزرو رہے. آج کا جو ٹاپک تھا یہ ہمارا آخری ٹاپک تھا. ہمارا جو بایو ڈائیورسٹی کا یونٹ ہے وہ کلیئر ہو گیا. بایو ڈائیورسٹی کو بیٹر انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو ایک وزٹ کرنا ہوگا زو کا. ہمارے ملک میں بہت زیادہ زو ہے تو ایک بڑا سا زو میں آپ چاہے وزٹ کریں تو آپ کو ڈفرینٹ اینیمل ملیں گے. ہر ایک اینیمل کے لیے اپنا ایک ہیبیٹاٹ ہوگا جہاں وہ سروائیو کرے گا. تو یہ تھی ہمارے پاس بایو ڈائیورسٹی. نیکسٹ جو ہم چپٹر پڑھیں گے وہ سیل اینڈ ٹیشو کا چپٹر ہے. تو اب بات رہی نوٹس کی, تو سب سے اچھا اور بیسٹ نوٹس جو ہے وہ ہے آپ کا بک. آپ لیکچر دیکھیں
پھر جائیں اپنی بک کو کلیئر کریں. انشاءاللہ you will have no problem in your textbook. And otherwise we will write our own notes but that will take very time. So آپ اس سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں.